بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں امتیاز لطیف آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. امید کرتا ہوں سب دوست خیریت سے اور ٹھیک ہوں گے. تو آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں. آج کی ویڈیو کچھ اس طرح سے ہے کہ میں نے جو مٹی تیار کی ہے دو قسم کی, جس کے ساتھ جو ہے نا میں کڑھائی تیار کرتا ہوں بناتا ہوں, تو اس میں دو قسم کی مٹی جو ہے نا استعمال ہوتی ہے. ایک مٹی جو ہے نا یہ, اور یہ کڑھائی کے اوپرلی جو ہے نا سائڈ اس وہاں لگتی ہے, اور یہ نیچے لگتی ہے. یہ جو مٹی ہے دو قسم کی, آدھے حصے میں مٹی یہ ہوتی ہے اور آدھے حصے میں مٹی جو ہے نا یہ والی ہوتی ہے. تو بہت ہی محنت طلب کام ہے, تو میں نے سوچا ہے کہ مکمل اس کی جو ہے نا ویڈیو ہے, جس میں مکمل میری یہ ویڈیو دیکھیں اور آپ کو یہ دیکھیں کیسے جو ہے نا یہ مٹی پہلے تیار ہوتی ہے, اس کے بعد جو ہے نا اسے ہم کڑھائی کی شکل میں جو ہے نا شیپ دیتے ہیں اور کڑھائی بناتے ہیں. تو پہلے مٹی بنانے کا جو کام ہے وہ ہی کافی جو ہے نا لمبا پروسیجر ہے, اور آپ یہ دیکھیں اور میری ویڈیو مکمل دیکھیں. یہ تو جو میرے دوست نئے ہیں میرے چینل پر, وہ میرا چینل سبسکرائب کریں, ویڈیو کو شیئر اور لائک کریں, اور اپنی قیمتی رائے ہمیں کمنٹ میں دیں. تو چلے چلتے ہیں, آپ کو دکھاتے ہیں. یہ جو مٹی ہے یہ پہلے تیار کریں گے ہم کڑھائی کے جو نچلی سائڈ پر لگے گی وہ والی مٹی. تو اس میں تقریباً یہ دو دابرے مٹی کے ہیں, اور اس میں یہ دو دابرے ریت کے جائیں گے, اس میں مکس کریں گے. ایک دابرہ یہ ریت کا, یہ ایک, اور اس کے بعد جو ہے نا دوسرا ریت کا دابرہ اس میں مکس کریں گے. تو یہ جو مٹی ہے نیچے لگتی ہے کڑاہی کو, یہ جو ہے نا ہم تیار کریں گے. اس سے یہ ہے کہ نیچے سے کڑاہی جو ہے نا ڈیمیج نہیں ہوگی اور بالکل ٹھیک رہے گی اس ریت کا استعمال کرنے کا. اور یہ مٹی بھی الگ ہوتی ہے, یہ جو کڑھائی کے نیچے لگتی ہے مٹی وہ الگ, اس کی تیاری اور دوسری کی تیاری الگ. تو جو اس کا ڈھکن ہوتا ہے اس کی مٹی الگ ہوتی ہے. تین قسم کی مٹی جو ہے نا ہم استعمال کرتے ہیں اس میں.
बहुत ही ज़्यादा मेहनत वाला काम है और सांस इतना को फूलता है ये करते हुए काम, बहुत ही ज़्यादा तकरीबन 1 घंटे में जो है ना ये काम होता है।
कर दिया।